हेलो हेलो, जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी डॉक्टर जाकिर, आई हैव टू क्वेश्चन। मेरा पहला सवाल ये है कि One question, sister, because there are many calls going on. Can you ask the जी जी, मेरा बस question ये which is more सवाल important? जी जी, मेरा सवाल ये है कि ये जो बड़ी रातें जो आती हैं, लैलतुल क़द्र जो आती है और ये शब मेराज जो आती है और शब बारात जो आती है, तो लोग जो खुसूसन पाकिस्तान और इंडिया में लोगों ने जो एक मुकर्रर कर लिया है कि वो जागने वाली रात है और रात भर इबादत करनी है और उसी रात सारी आपको अपनी नफिल नमाजें पढ़नी है। तो मैं हमेशा इस बात पे काफी मुझे ये इस बात पे कंफ्यूजन होती है कि इबादत तो इंसान को 365 डेज करनी चाहिए, नफिल तो आप कभी भी पढ़ सकते हैं, दुआएं तो आप कभी भी कर सकते हैं। तो मतलब ये जो रातें जो होती हैं इनका आप थोड़ा जिक्र करेंगे, बताएंगे कि हमको करना क्या है इन रातों में। जो बहन ने सवाल किया कि कई रातें हम हमारे माशरे में बनाते हैं, लेकिन जो कुरान मजीद में जिसका जिक्र है वो लैलतुल कद्र का एक सूरा भी है, और ये थाउजेंड्स ऑफ हजारों रातों के मुकाबले में है। सिर्फ एक ही रात का जिक्र है, और मैं आपकी बात से मुत्तफिक रखता हूँ कि आप बिल्कुल सही फरमाती है कि इबादत तो हर रोज करना चाहिए, साल के हर दिन में करना चाहिए, 365 डेज। लेकिन खुसूसन क्योंकि ये जो कुरान में जिक्र है कि इस रात में कुरान नाजिल हुआ था, तो ये हमारे लिए एक अहम रात है और हजारों रात के मुकाबले में है अल्हम्दुलिल्लाह। और हमारे रसूल, हमारे पैगंबर रसूल फरमाते कि ये आखिरी अशरे में आती है। और मैं समझता हूँ कि कि खुसूसन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये कौन सी रात है उसका जिक्र नहीं किया, तो कि हमें और मौका मिलता है इबादत करने का। तो हम ये आखिरी अशरे में, रमजान के आखिरी 10 दिनों में खुसूसन कहते हैं कि इट शुड बी ऑल्टरनेट, इट शुड बी ऑड डेज, या 21वीं रात हो या 23वीं या 25वीं या 27 या 29वीं रात, इन एक रातों में होना। और क्योंकि हमें पता नहीं कि रमजान कभी एक दिन लेट शुरू होता है, एक दिन पहले शुरू होता है, तो इसीलिए हम सब 10 रात अगर इबादत करेंगे सबसे बेहतर है। या खुसूसन जो ऑल्टरनेट नाइट्स है, 21वीं, 23, 25वीं, 27, 29, तो हमें मौका मिलता है और इबादत करने का। लेकिन इस वक्त आप जो इबादत करेंगे, आपका जो सवाब है वो कई कई ज्यादा होगा। तो इसीलिए अल्लाह के रसूल ने कहा कि हमें ढूंढना चाहिए कि ये रात जो है आखिरी अशरे में हमें ढूंढना चाहिए, तो कि इबादत करने का मौका है। और आम तौर पे इबादत करने का सवाब तो मिलेगा ही, लेकिन खुसूसन रमजान में सवाब और मिलेगा, क्योंकि जैसे हम जानते हैं कि वो शैतान, अल्लाह सुब्हानहू व तआला शैतान को कैद करे रखता है, तो हमें और सवाब मिलेगा। और खुसूसन रमजान के अंदर आखिरी अशरे में और सवाब मिलेगा। और खुसूसन जो ऑल्टरनेट नाइट है, 21वीं, 23, 25, 27, 29, इन रातों में और सवाब मिलेगा। इसीलिए हमें इन रातों में कोशिश करना चाहिए कि जागना चाहिए और इबादत करना चाहिए। लेकिन साल के, उसका मतलब ये नहीं कि बाकी दिनों बाकी रात में इबादत नहीं करना चाहिए, हर रोज करे तो बहुत अच्छा है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन कई रातें जो बाकी हमारे मुआशरे में बनाई जाती है, इसकी दलील कोई सही हदीस में नहीं है। जो दलील सिर्फ हमें मिलती है वो है खुसूसन लैलतुल कद्र के बारे में। होप दैट्स द क्वेश्चन। अहादीस मुबारका की रोशनी में शब बारात की क्या अहमियत है? क्या इस रात की इबादत ठीक है? शब बारात का रोजा रखा जाता है, उसकी सही हैसियत क्या है? शब का रोजा तो कभी होता ही नहीं, ये आपने शब बारात का रोजा कैसे लिख लिया? शब रात को कहते हैं ना। शब बारात जो है इसको कहा गया है इसलिए कि उनका ख्याल है कि इस रात में अल्लाह ताला बहुत से लोगों को इसका को बख्शता है। बरात, अल्लाह ताला जहन्नम से उनको रुस्तगारी अता फरमाता है। इसके ज़िम्न में जो सही अहादीस है सिर्फ एक है, और वो ये है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती है कि एक रोज हुजूर की मेरे यहाँ शबबाशी की बारी थी, लेकिन मेरी रात को आंख खुली तो हुजूर नहीं थे मौजूद। तो मुझे तशवीश हुई कि आप कहाँ गए। तो मैं ढूंढती हुई, वो या किसी और को आपने भेजा, बहरहाल मुझे पूरी तफसील याद नहीं है। तो मालूम हुआ कि आप जन्नतुल बकी में गए हुए हैं और वहां पर इस्तिग़फ़ार कर रहे हैं अल्लाह से, और तमाम जो भी वहां पर मुर्दे दफन है उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ कर रहे हैं। बस ये साबित है। बाकी अब इसमें जो है हिंदुओं से हमने मांग ली दिवाली, तो दिवाली जो है वो रोशनी की जा रही है और बत्तियां जलाई जा रही हैं। तो मुख्तलिफ लोगों से हमने बोरो की है चीजें, जैसे ईद मिलादुल नबी है वो हमने क्रिश्चियन से बोरो कर ली है, या शियों के ताजियों का तोड़ करने के लिए हमने बात बना ली। अब इसमें जो है रोशनियां की जा रही हैं, ये दिवाली का गोया कि हमने तोड़ फराहम किया है या उसकी नकल हम कर रहे हैं। ये चीजें नहीं। अलबत्ता नमाज, रात की इबादत तो हर रात में बहुत आला है। चलिए अगर और दिनों में नहीं होता, इस रात को आपको, क्योंकि हुजूर ने भी इस्तिग़फ़ार किया खास तौर पर जाकर जन्नतुल बकी में, तो अगर आप भी करें, नमाज पढ़ें और इस्तिग़फ़ार करें तो क्या है, बहुत अच्छी बात है। इसमें तो कोई हर्ज की बात है ही नहीं। लेकिन इसे कोई त्योहार की तरह मनाना, पटाखे छोड़ना और जो है वो रोशनी करना, ये बात सही नहीं है। रोजा भी चूंकि 15वीं शब होती है, 15वां दिन होता है, फिर इस एतबार से हुजूर के मामूलात में था
کہ آپ ہر مہینے کی 13, 14, 15 تاریخوں میں روزہ رکھتے تھے. تو اگر آپ یہ نیت کر کے روزہ رکھ لیتے ہو کیا کہنے ہیں, نور علی نور ہے. اور روزہ کسی وقت میں نفلی روزہ رکھا جائے, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. بے براعت یعنی نجات کی رات، اس میں عذاب قبر سے چھٹکارے کی رات، کفر پر خاتمہ ہونے سے چھٹکارے کی رات، برے خاتمے سے نجات کی رات، نزع کی سختیوں سے نجات کی رات، عذاب قبر سے نجات کی رات، عذاب جہنم سے نجات کی رات، دکھوں اور مصیبتوں سے نجات کی رات، ہر طرح کی آفات و بلیات سے یہ نجات کی رات ہے. اور اس رات جو ہے نا، یہ قسمت کے فیصلے ہوتے ہیں. سارا سال آئندہ کیا کیا اس کے ساتھ ہونا ہے، یہ مطلب لکھا جاتا ہے. اس کے لیے کون آئندہ سال حج کرے گا، اس فہرست میں اس کا نام، حاجی کا نام لکھا جاتا ہے. کون آئندہ سال یعنی آئندہ شب برات سے قبل مرے گا، اس کا نام بھی لکھا جاتا ہے. کس کو کتنا رزق آئندہ سال دیا جائے گا، یہ بھی اس میں لکھا جاتا ہے. تو بہرحال یہ کہ بڑی نازک رات ہے، اہم رات ہے، مگر افسوس کہ بندہ غفلت میں پڑا رہ جاتا ہے. غنیت الطالبین جو کہ میرے مرشد شہنشاہ بغداد حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف منسوب ہے، اس میں ہے بہت سے کفن دھل کر تیار رکھے ہوتے ہیں، مگر کفن پہننے والے بازاروں میں گھوم پھر رہے ہوتے ہیں. کافی لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کی قبریں کھودی جا چکی ہوتی ہیں، مگر ان میں دفن ہونے والے خوشیوں میں مست ہوتے ہیں. بعض لوگ ہنس رہے ہوتے ہیں حالانکہ ان کی موت کا وقت قریب آ چکا ہوتا ہے. کئی مکانات کی تعمیرات کا کام پورا ہو گیا ہوتا ہے، مگر ساتھ ہی ان کے مالکان کی زندگی کا وقت بھی پورا ہو چکا ہوتا ہے. آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سامان 100 برس کا ہے، پل کی خبر نہیں. ہمارے ہاں یہ رات یعنی شعبان میں خاص طور پر 15 شعبان کی رات شب برات کے نام سے مشہور ہے، جس کو شب رات کہتے ہیں. آپ دیکھیے کہ اسلام میں جو اہم دن آتے ہیں قرآن پاک اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پتہ چلتے ہیں، ان میں سے بعض یہ ہے، مثلا یوم الحج، یوم عرفہ جس کو کہتے ہیں، یوم ترویہ جس دن حج کی ابتدا ہوتی ہے، یوم نحر جس دن قربانی ہوتی ہے، شہر رمضان جب روزے رکھے جاتے ہیں، لیلۃ القدر جو رمضان ہی کی آخری راتوں میں سے ایک ہے، قرآن جس میں نازل ہوا، عید الاضحیٰ، عید الفطر، ایام 20. ایام 20 کیا ہے؟ ہر مہینے کے 13 دن اور 15 کا دن، ان دنوں میں روزہ رکھنا جو ہے وہ مسنون ہے، یعنی ہر مہینے بھی روشن ہوتی ہیں. پھر اسی طرح یوم الجمعہ، اس کی فضیلت آئی ہے، سورۃ الجمعہ بھی ہے. اسی طرح ایام تشریق ہے، یا کچھ اور دن بھی ہو سکتے ہیں جن کا براہ راست ذکر جو ہے وہ قرآن پاک میں نہیں آیا. لیکن شب برات کا نام نہ کہیں قرآن میں آیا ہے اور نہ کہیں حدیث میں آیا. شب برات نہ قرآن میں نہ حدیث میں. اس کی ایک وجہ تو یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اس کا یہ جو لفظ ہے شب، یہ عربی کا لفظ ہی نہیں ہے، یہ کس کا لفظ ہے؟ فارسی کا لفظ ہے. اور اگر اس کے آگے رات لگاتے ہیں شب رات، تو رات بھی عربی کا لفظ نہیں. اور اگر آپ اس کے آگے برات لگاتے ہیں شب برات، تو برات بھی عربی کا لفظ نہیں، یہ شاید سنسکرت کا لفظ ہے جو شادی میں برات آتی ہے. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس کا نام شب براعت ہے. براعت کہتے ہیں بیزاری کو، جیسے سورۃ توبہ کے شروع میں آپ نے پڑھا براعت من اللہ ورسولہ، سورۃ توبہ کی ابتدا اسی سے ہوتی ہے. تو براعت کا لفظی معنی کیا ہوتا ہے؟ بیزاری. تو اس رات میں کس کی کس سے بیزاری اگر شب براعت کہتے ہیں، حالانکہ براعت کوئی نہیں بولتا، تو یہ اپنی ترکیب کے اعتبار سے بھی کوئی اسلامی ترکیب نہیں ہے، اور نہ ہی کوئی اسلامی اعتبار سے اس کی کوئی فضیلت یا اہمیت یا حقیقت بنتی ہے. شب برات جو ہے یا شب رات جو ہے ہمارے ہاں عام طور پر باقاعدہ جشن کی شکل میں منائی جاتی ہے. حالانکہ اسلام میں جشن کے دن صرف 2 ہیں، عید الفطر اور عید الاضحیٰ. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ آئے تو ان کے ہاں 2 دن تھے جن میں وہ کھیلتے اور خوشیاں مناتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں دریافت فرمایا تو آپ کو بتایا گیا مدینہ والوں کی طرف سے کہ ہم جاہلیت کے زمانے سے یہ 2 دن مناتے چلے آ رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے تم کو اس سے بہتر 2 دن عطا کر دیے ہیں، عید الفطر اور عید الاضحیٰ. تو شب برات کا جو جشن ہے، یعنی رات کو آتش بازی اور مخصوص قسم کے کھانے پکانا، ان کو اسلام کا ایک حصہ بنا لیا گیا. اگر آپ اس کو اپنے کلچر کا حصہ کہیں یا اپنی روایات کا حصہ جو بر صغیر کی ہے خاص طور پر، تو کوئی بات نہیں. مثلاً آپ 14 اگست مناتے ہیں یا آپ 9 نومبر آج منا رہے ہیں، بہت سے لوگ گھروں میں چھٹی کر کے منانے کا ہمارے یہاں ایک ہی طریقہ چھٹی کر لی جائے. علامہ اقبال نے دن رات کام کیا تھا اور ہم
دن رات چھٹیاں کرنا چاہتے ہیں. بہرحال تو وہ آپ کا کیا ہے، ایک لوکل کلچر ہے، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. یعنی 9 نومبر کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. اسی طرح اگر آپ 15 کو آتش بازی کرتے ہیں یا حلوہ پکاتے ہیں تو وہ آپ کا لوکل کلچر تو ہو سکتا ہے، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں، کیونکہ اس کے بارے میں نہ کوئی تعلیم قرآن پاک سے ہم کو ملتی ہے اور نہ ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے. مثلا اس رات میں کیا ہوتا ہے، حلوہ پکایا جاتا ہے اور دوسروں کو کھلایا جاتا ہے، مردوں کی فاتحہ دلائی جاتی ہے، چراغاں کیا جاتا ہے، کینڈلز وغیرہ لوگ چھتوں پر جلاتے ہیں اور اب اس کی جگہ دوسری بجلی کی بتیاں بھی جلائی جاتی ہے، آتش بازی کی جاتی ہے، گھروں میں خاص طور پر رنگ روغن کیا جاتا ہے، صاف کیا جاتا ہے. لیکن اگر غور کیا جائے تو ان میں سے کوئی بھی چیز اپنی اصل کے اعتبار سے قرآن اور سنت سے نہیں ہے. کیا حدیث سے ثابت ہے؟ سب سے پہلی چیز تو یہ یاد رکھیے، یہ برات لفظی عجیب ہے. جیسا کہ عید الفطر، کیا معنی ہے اس کا؟ عید جو فطر کی عید ہے، چونکہ فطرہ دیتے ہیں اس سے پہلے غریبوں کی مدد کرتے ہیں، عید الفطر. عید الاضحیٰ وہی جس میں ہم جانور کو ذبح کہتے ہیں یا یوم النحر کہتے ہیں، اس دن کو ذبح کرنے کا، خون بہانے کا دن. سگنیفیکینس ہے، کچھ نہ کچھ سمجھ میں آ رہا. اب یہ کیا ہے؟ لیلۃ البرات، شب برات. برات کا عربی میں کیا معنی ہوتا ہے؟ نفرت کا اظہار کرنا. جیسے کہ اللہ رب العزت نے سورہ توبہ کے اندر کہا برات من اللہ ورسولہ، کہ اللہ اور اس کے رسول اب نفرت کا اظہار کرتے ہیں مشرکین سے، اور جب 4 مہینے گزر جائے حرمت والے تو پھر ان کو جو ہے چھوڑو مت. اگر یہ امن پہ آتے تو ٹھیک، نہ امن پہ آئے تو پھر ان کو جہاں پاؤ، چونکہ اب جنگ کا اعلان تھا، یہ قتل کرو انہیں. تو یہاں برات کا اظہار کیا. اب یہ شب برات، اس کا معنی ہو رہا ہے کہ نفرت کے اظہار کرنے والی رات. اب یہ کیسی رات ہو سکتی ہے شریعت میں جس میں نفرت کا اظہار؟ کیا نفرت کا اظہار کرنا ہے بتائیے؟ کیا اظہار کرنا ہے؟ کیا برات؟ کس سے برات کا اظہار کرنا ہے؟ فرعون سے برات کا اظہار کرنا ہے؟ نمرود سے برات کا اظہار کرنا ہے؟ نہیں. اب لاجک دیکھیے، میں نے کہا نا ثابت چیز نہیں ہے تو ثابت کرنے کے لیے ہر چیز لا لیتے ہیں. نہیں، بولے یہ ایسی رات ہے جس میں گناہوں سے برات کا اظہار ہے. میں نے کہا صرف ایک رات اور پوری زندگی کرتے رہو، پھر ایک رات برات کرو اور پوری زندگی چاہتے رہو گناہوں کو؟ نہیں نہیں نہیں، ویسا نہیں ہے. پھر کیا معنی ہے برات کا؟ کوئی سگنیفیکینس، کوئی اہمیت ہی نظر نہیں آ رہی. اس کے نام خود دیکھیے عجیب ہے. اور کہیں بھی قرآن میں اور کہیں بھی حدیث میں برات کا لفظ ہی نہیں یاد رکھیے کہ لیلۃ برات ہے. برات کا لفظ ایک بار آیا بس، وہ سورہ برات کے اندر، یا سورہ توبہ کو سورہ برات بھی کہ سورہ برات، اس کے علاوہ نہیں آیا. تو شب برات اگر آپ کسی چیز کو نام دے رہے ہیں تو میرا ایک بنیادی سوال ہے، یہ نام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان سے لیا کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے کس نے لیلۃ البرات کا نام سنا کیا کبھی؟ پورے حدیث کا ذخیرہ اٹھا لیجیے. اور ذخیرہ اٹھانے کے بعد لوگ کہتے ہیں نہیں 15 شعبان کا ذکر ہے نا، انشاءاللہ میں آ رہا ہوں 15 شعبان. تو 15 شعبان بولیے نا، لیلۃ البرات کیوں بول رہے ہیں؟ تو جو اگر چیز منانے کی ہوتی، عبادت کی ہوتی، جاگنے کی ہوتی تو رسول اللہ کیا نام نہ دیتے اس کو؟ عید الفطر کو نام دیا گیا، عید الاضحیٰ کو نام دیا جا رہا ہے، لیلۃ القدر کو نام دیا جا رہا ہے، تو کیا رسول اللہ ایک ایسی افضل رات کو نام نہ دیتے اور خالی 15 شعبان کے اوپر ڈیپینڈ کر کے چھوڑ دیتے؟ سمجھ لیجیے ایک رات ہے، سمجھے شب قدر ہے تو 21 رمضان کو ہو سکتی ہے، 23 ہو سکتی ہے، 25 ہو سکتی ہے، 27 اور 29 ہو سکتی ہے. تو اس کا سگنیفیکینس ہے، تو ایک نام بھی ہے اس کا کہ بھائی لیلۃ القدر، تلاش کرو اسے، ہے نا. یہاں کیا ہے؟ نام ہی غائب ہے. کوئی حدیث کی ذخیرے میں بتا دے کہ رسول اللہ نے 15 شعبان کو لیلۃ البرات، شب برات کا نام دیا ہو. تو یہ نام بھی خود ساختہ ہے. جب نام خود ساختہ ہے تو باقی سب چیزیں سمجھ جائیے آپ کیا ہوں گی. کوئی شخص کہتا ہے کہ شب برات کو اٹھ کے نفل نہ پڑھو، تو بھائی نفل ہم نے پڑھنے اللہ کی رضا کے لیے، ہمیں کسی بندے سے ڈگری لینے کی ضرورت نہیں. نہ تو ہمارے اور رب کے درمیان معاذ اللہ کوئی وسیلہ ہے کہ تو کہے گا تو پڑھیں گے، جب دل کرے گا پڑھیں گے، اور جتنے دل کرے گا پڑھیں گے. ہم تو نفل کہہ رہے ہیں اس کو. ہم نے کب کہا ہے ضروری ہے جو عشاء پڑھ کے سو جائے فجر تک سویا رہے، ہم اس کو گناہگار نہیں کہہ رہے، لیکن یہ ضرور کہیں گے کہ گولڈن چانس مس کر دیا اس نے چانس مس کیا. یہ تو اللہ کی رحمت کا موقع تھا. حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ارشاد فرماتی ہیں کہ شعبان کی 15ویں رات تھی، یعنی شب برات کی رات. فرماتی ہیں شعبان کی 15ویں رات تھی، میں نے اچانک نظر ڈالی تو حضور میرے بستر میں تھے، پھر میری نظر پڑی تو حضور نہیں تھے. میرے دل میں گمان آیا، خیال آیا کہ شاید کسی اور زوجہ کی طرف حضور کا میلان تباہ ہو گیا ہو، وہاں تشریف لے گئے ہو. فرماتی میں اٹھی باہر گئی تو نبی کریم علیہ السلام جنت البقیع میں تھے، قریب ایک جگہ پہ حضور دعائیں مانگ رہے تھے. فرماتے میں گیا تو حضور فرمانے لگے ابو بکر کی بیٹی تو نے کیا گمان کیا کہ اللہ کا رسول تیری حق تلفی کرے گا؟ عرض کی حضور آپ مالک ہیں، کہیں اور جانا چاہیں تو میری طرف سے پابندی نہیں. کہتی ہے وہاں کھڑے کھڑے میرے رسول کریم نے بیان فرمایا. یہ ترمذی کے لفظ ہیں. حضور نے فرمایا عائشہ یہ شعبان کی 15ویں رات ہے، مدینے میں سب سے زیادہ بکریاں بنو کلب کا قبیلہ پالتا تھا. فرمایا آج کی رات بنو کلب کے قبیلے کی بکریوں کی تعداد کے مطابق اللہ میری امت کے لوگوں کی بخشی فرما دے گا. یہ وہ رات ہے. جناب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بات رات کو سنی تنہائی میں نبی پاک سے، رات کو تنہائی میں حضور سے سنی. سویرے جناب عائشہ نے کل امت کو بتائی. اگر یہ بات اہمیت والی نہ ہوتی تو بی بی صاحب آگے روایت کرتی، یہ کتابوں میں آتی، یہ لوگوں کو بتاتی. حضرت عائشہ نے روایت کیا اور مولا علی شیر خدا نے تو کھل کے کہا، ابن ماجہ میں
حضرت علی سے پیار کرنے والوں کے لیے الگ عنوان مولا علی نے کھول کے فرمایا شعبان کی 15ویں رات کو رات عبادت کرنا اور سویرے روزہ رکھنا. حضرت علی کا لفظ بائی نہیں سیاستہ میں، رات کو عبادت کرنا، دن کو روزہ رکھنا. ویسے تو رب کریم ہر روز تہجد کے وقت پہلے آسمان پر نزول اجلال فرماتا ہے اور لوگوں کو فرماتا ہے کوئی بخشش مانگنے والا. اور فرمایا ہر روز تہجد کے وقت یہ اعلان ہوتا ہے، پر شب برات کو نا شروع رات سے یہ اعلان شروع ہو جاتا ہے. ادھر دیکھو میری طرف، مغرب سے اعلان شروع ہو جائے گا. اللہ کرے آپ کو سمجھ آئے، اللہ کرے آپ کو. اور بھائی یہاں بار لوٹ سیل لگ جائے، یہاں ابھی سیل لگ جائے 5,000 والا جوڑا 1,500 میں، تو رش ختم ہوگا. اور بھائی اگر یہ لگ جائے، چلو یہ تو دور کی بات ہے نا، ہم تو لنگر والے لوگ ہیں. اگر لنگر کا اعلان ہو جائے کہ بڑا تگڑا ہے، بڑا تگڑا، ہمارے ہاں تو شادی کی روٹی کھلتی ہے تو لوگ آخری روٹی سمجھ کے کھاتے ہیں تو شاید اللہ ماشاءاللہ یہ آخری ہے، اس کے بعد نہ ملے گی. جب اعلان ہوتا ہے اور دعوت ہوتی ہے کہ کھلا جی کھاؤ، کیا حشر ہوتا ہے، کیا انداز ہے. مولا علی شیر خدا حدیث روایت کرتے ہیں، رنگ کیا فرمایا باقی راتوں میں نا تھوڑا سا پیکج ہوتا ہے، تھوڑا سا آخری حصے میں رات کے شب برات کو نا رات چڑھتے ہی اللہ پہلے آسمان پر جو اس کی شان کے لائق ہے نزول جلال فرماتا ہے اور پہلا جملہ یہ فرماتا ہے کوئی معافی مانگنے والا. اللہ کرے آپ کو سمجھ آئے، یعنی معافی دینے والا کہہ رہا ہے چلو آؤ ادھر آؤ ذرا معافی مانگو، میں معاف کرنے آیا ہوں. مانگو معافی، ہے کوئی معافی مانگنے والا، معاف کر دیں گے. اور آپ فرماتے ہیں ہے کوئی رزق مانگنے والا. وہ جو بڑی درخواستیں دیتے پھرتے ہیں نا مختلف اداروں میں، وہ ایک درخواست نا کل شب برات والی رات بھی دے. اللہ کرے آپ کو سمجھ آئے. وہ جو کہتے ہیں نا بڑی بڑی کمپنیوں میں نے اپلیکیشن جمع کرائی ہے تو کہیں کام نہیں بن رہا تو نسخہ دے رہا ہوں، ایک اپلیکیشن کل رات بھی جمع کراؤ انشاءاللہ کام بن جائے گا. اور میں نہیں کہہ رہا، مولا علی شیر خدا فرما رہے ہیں، اور وہ خود نہیں فرما رہے، وہ نبی پاک کا فرمان نقل کر رہے ہیں، اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں بیان کر رہے. وہ کہتے ہیں رب فرماتا ہے کوئی روزی مانگنے والا. سارے سیٹھوں نوابوں جاگیرداروں کے پاس جا کے تھک گئے ہو ایک دن میرے کہنے پر، ایک رات ایک دیہڑی، ذرا شب برات والی لگا کے تو دیکھو. پر شرط یہ ہے کہ یقین کامل ہو، ارادہ یہ مطلب اللہ معاف کرے آپ نے ناراض نہیں ہونا، لیکن وہ ماحول اس طرح کا ہے کہ شب برات پہ ایک دو ساتھی کو کہا رات کو عبادت کر کہتے جی وہ تو ٹھیک ہے پر سویرے چھٹی نہیں، کام کرنا ہے. یعنی رب کہہ رہا ہے کہ تو آ جا شب برات کی رات، جو مانگے گا وہ تجھے. لیکن یہ ادھر نہیں توجہ کر رہا، یہ کہتا ہے سویرے 10 بجے دکان نہ کھلی تو مشکل ہو جائے گی، دفتر نہ گیا تو حالات. آپ دیکھیں ذرا، اب جب یقین اس طرح کا ہو تو پھر تو بھائی ساری زندگی اداروں میں درخواستیں دینی ہے. پھر آپ جیسا آپ کا مزاج ہوگا، اللہ تعالیٰ تو بندے کے گمان کے قریب ہے. تو میرے رسول پاک علیہ السلام نے ہمیں یہ میسج دیا، پیغام دیا، فرمایا اس رات جو اولاد مانگے گا رب اسے بھی عطا فرمائے گا. اس رات جو اللہ سے بخشش مانگے گا اللہ اسے بھی دے گا. اس رات جو رب کریم سے عزت مانگے گا اللہ اسے بھی عطا کرے گا. شارحین نے لکھا اس رات جو رب سے پردہ پوشی مانگے گا اللہ اسے پردہ پوشی بھی عطا کرے گا. جو جنت کا سوالی ہوگا رب اپنے فضل سے عطا فرمائے گا. کوشش فرمائے. 10 محرم کو ہمارے ہاں لوگ جاتے ہیں قبرستان، وہ کسی حدیث سے ثابت نہیں، میں منع نہیں کر رہا، جائیں 9 محرم کو جائیں، 10 کو جائیں، 11 کو جائیں، 8 کو جائیں، سفر میں جائیں، ربیع الاول میں جائیں، قبرستان میں جب بھی جائیں منع نہیں ہے. لیکن شب برات والی رات تو خود رسول کریم گئے ہیں نا قبرستان. اب جو بات میں نے سمجھانی ہے اس کو سمجھیں. نبی پاک کی والدہ کا مزار نہیں ہے وہاں جنت البقیع میں. حضور کے کوئی بھائی بہن ہے، حضور کیا کرنے گئے؟ امت کی بخشش کے لیے گئے. شب برات کی رات لالچی نہ بنے کہ صرف میں نے اپنے لیے روزی مانگنی ہے، کل امت کے لیے مانگے رب کریم سے. مانگے اپنے بھائی کے لیے، مانگے اپنی بہن کے لیے، مانگے اپنے بیٹے کے لیے، مانگے اپنی بیٹی کے لیے، مانگے اللہ کریم. یہ مانگنے کی رات ہے. پچھلی راتی رحمت رب دی کرے بلند آوازہ، بخشش منگن وارے کارن کھلا جے دروازہ. آئیں اللہ کی بارگاہ میں اس رات کو کھل کے دعا مانگیں. قبرستانوں میں نا کچھ قبریں ایسی ہیں کہ جو بتاتی ہیں کہ سالوں بیت گئے ہیں کوئی آیا نہیں. کچھ قبریں بتاتی ہیں. کچھ بڑے قبرستان بڑے شہروں میں ایسے بھی ہیں کہ جن کا گورکن کہتا ہے کہ مجھے کمیٹی نے کہہ دیا ہے جہاں 4-5 سال کوئی نہ آئے وہاں نئی قبر بنا دیا کرو، وہاں نئی قبر بن جاتی ہے معاذ اللہ. او بھائی کچھ ہیں ایسے، کچھ ہیں. یہ جائیں نا اکبر بادشاہ یہاں لیٹا ہے لاہور میں، شعر لکھا ہوا ہے بر مزارے ماں غریباں نے گلے پروانہ سوزز نے صدائے بلبلے. فارسی کا مقولہ لکھا ہے اس کی قبر پہ، کہتا ہے میں وہ غریب ہوں، اعلیٰ بادشاہ ہے مقبرے میں لیٹا ہے، کہتا ہے میں وہ غریب ہوں کہ نہ یہاں کوئی پروانہ آتا ہے نہ بلبل آ کے گیت گاتی، کوئی آتا ہی نہیں، کوئی فاتحہ نہیں پڑھتا، کوئی فاتحہ نہیں پڑھتا. او بھائی کئی قبریں ایسی ہیں جن پہ سالوں بیت گئے کوئی لوٹا نہیں. اور مشکات میں حدیث ہے میرے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا جو قبر میں ہوتا ہے وہ تو اس
आदमी की तरह है जो दरिया में डूब रहा है और वो इंतजार कर रहा है कि मेरा बेटा मेरे लिए दुआ मांगे, मेरी बेटी दुआ मांगे, पर बेटे को तो 27 साल हो गए, मुल्क से बाहर है, कागज बनेंगे तो अब्बे की कब्र पे आएगा ना। 15 शाबान की दरमियानी रात, जिसको हमारे यहाँ आमतौर से शब बारात कहा जाता है, इसके भी कुछ अहकाम है। ये एक ऐसी रात है जिसकी फजीलत मुतअद्दिद रिवायात से साबित, और इस रात में इबादत को मुजीब अजर और सवाब करार दिया गया है आम रातों से ज्यादा। आजकल बाद हज़रात ये फरमाते हैं कि शब बारात की कोई हकीकत नहीं है, या उसके बारे में कोई सही हदीस से साबित नहीं है। ये बात दुरुस्त नहीं। हकीकत में शब बारात की फजीलत 17 सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से रिवायत है। 17 सहाबा किराम से उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से ये बयान फरमाया कि इस रात में इबादत करना फजीलत रखता है। इनमें से बात रिवायत सनद के अतबार से कुछ कमजोर भी है, लेकिन मजमुआ इन तमाम रिवायतों का, 17 रिवायतों का, ये बेअसल और बेबुनियाद नहीं। इसलिए उलमाए मुहक्किकीन का कहना यही है कि शब बारात यानी 14-15 दिन की दरमियानी शब ये खुसूसी फजीलत रखती है, और इसमें इबादत का एहतमाम करना, नमाजों वगैरह का, नफली नमाजों का, ये मुसलमानों को उसका एहतमाम करना चाहिए। और उसमें बाद रिवायतों से मालूम होता है कि अल्लाह तबारक व तआला का मुनादी इस रात में आवाज लगाता है कि अला हल मिन मुस्तगफिरिन फअगफिर लहु, सुनो क्या कोई है जो अपने गुनाहों की मगफिरत मांगने वाला हो और मैं उसकी मगफिरत करूं। हल मिन मुब्तलन फअआफिया, है कोई मुब्तलाए मुसीबत, मुश्किलों में मुब्तला, जिसकी मुसीबत को मैं आफियत से तब्दील करूं। ये सारी रात अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ऐलान होता है। लिहाजा इस रात में जागना और इबादत करना ये आम रातों से ज्यादा फजीलत का सबब है। दुआएं करना बशर्ते के वो इबादत उसी तरह की जाए जिस तरह जनाब नबी करीम सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई, उसमें भी अपनी तरफ से कोई इजाफा न हो। जैसा अभी मैंने बताया, मिसालें दी आपको कि अपनी तरफ से इजाफा कोई शरीयत में मकबूल नहीं। कुल्लु मुहदसतिन बिदअह व कुल्लु बिदअतिन दलाला, हर नई बात जो इंसान दीन में पैदा करे वो बिदअत है और हर बिदअत बुराई। तो शैतान तो इंसान के पीछे लगा हुआ है, उसे देखा कि ये रात फजीलत वाली आने वाली है, तो इस फजीलत वाली रात में मुसलमान मुतवज्जे होंगे, अल्लाह ताला की तरफ रुजू करेंगे, इबादतें करेंगे, दुआएं मांगेंगे, तो मेरा तो घाटा हो गया। लिहाजा उसने ऐसे ऐसे तरीके इजाद करवा दिए कि लोग जो है इबादत से हटकर उन तरीकों में लग जाए, और उनकी वजह से इस रात से जो फायदा उठाया जा सकता था वो ना उठा। क्या तरीके कर लिए कि भाई नमाज पढ़ो या ना पढ़ो, शब बारात का हलवा जरूर पकाओ। वो नमाज पढ़ो या ना पढ़ो, इबादत करो या ना करो, लेकिन हलवा पकाना जरूरी फर्ज। अगर कोई ना पकाए तो काबिल मलामत ले भाई, जिसके घर तो शब बारात का हलवा भी नहीं पकता, ये बड़ा वहाबी है, ये जो है ऐसा कंजूस है, बखील है कि इसके घर में हलवा ही नहीं पकता। अब कोई खुदा का बंदा पूछे कि भाई हलवे का कहीं जिक्र कुरान में, हदीस में, साहबे किराम के तामुल में कहीं है कि भाई शब बारात के दिन हलवा पकना चाहिए? ना कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया, ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ना साहबे किराम के अमल में कहीं इसका कोई दूर दूर कोई निशान नजर आता है। मगर यह हलाली बात, और उसको फर्ज और वाजिब से ज्यादा जरूरी करार दो। कोई पूछे भाई हलवा ना पकाओ, ये बिदअत है। अरे भाई हलवा पकाने में क्या है? हलवा कोई हराम चीज है? तो ये जवाब
अरे भाई हलवा हराम कोई चीज नहीं, रोज पकाओ, लेकिन शबे बारात को खास तौर पर हलवे के लिए मखसूस कर लेना और उसको फर्ज करार देना और वाजिब करार देना, कोई न पकाए तो मलामत करना, ये अपनी तरफ से दीन में इजाफा है जो अल्लाह ताला को गवारा नहीं। तो एक शगुफा छोड़ दिया शैतान ने। दूसरा उससे ज्यादा खराब कि भाई शबे बारात में आतिशबाजी होनी चाहिए, अल्लाह उसमें लाखों रुपया आग में जला दिया आतिशबाजी करने। आतिशबाजी हो रही है और आप जानते हो कि इस आतिशबाजी में जाने कितने बेगुनाहों की जान ली है। बोरी बाजार कराची का आज भी गवाह है, इसी शब बारात की आतिशबाजी की हलाकतों का गवाह है कि किस तरह पूरा का पूरा बाजार जो है वो नजर आतिश हो गया, जलकर खत्म हो गया। अब फिर भी वो बात है कि न कुरान में, न हदीस में, न साहबे किराम के तामुल में, न बुजुर्गान दीन की वसीयतों में कहीं भी नहीं अपनी तरफ से शब बारात के साथ आतिशबाजी का शगुफा तोड़ ये शैतान। हलवा पकाना तो चलो भाई आम दिनों में जायज था, हलाल था, ये आतिशबाजी जो है तो आम दिनों में भी इस तरह आतिशबाजी करना कि जिसमें पैसे का जिया हो, जिसमें जाने जाए होने का अंदेशा हो, ये तो आम दिनों में हराम है। तो इस मुबारक रात में जिसमें अल्लाह ताला गुनाहों की मग़फ़िरत मांगने को फरमा रहे हैं, जिसमें दुआएं मांगने के लिए फरमा रहे हैं, उसमें ये काम करना तो इतनी बड़ी बुरी बात है, ये छोड़ दें। तीसरा ये कि भाई ये इरादे जो होती है जिसमें जागने का हुक्म दिया गया है इबादतों का, उसका असल तरीका ये है कि आदमी बराह रास्त अपने परवरदिगार के साथ राबता और रिश्ता कायम करे, तन्हाई में, खलवत में अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाजिर हो, वो और उसका अल्लाह हो, और वो उसमें इबादत भी करे, सजदे भी करे, दुआएं भी मांगे, तिलावत भी करे। दूसरा शब मेराज में, शब बारात में जागना, रोजा रखना, इसको वो मना करती हैं। देखें मुसलमानों की मेजोरिटी इसको अच्छा समझती है। शब बारात के फजाइल जिक्र किए गए हैं। शब मेराज में अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत कुछ अता फरमाया, अजायबात कुदरत दिखाए हैं। और जब कोई अहम वाक़या किसी रात में होता है उसको याद रखना, उसमें इबादत इख्तियार करना, ये मूसा अलैहिस्सलाम की और आपकी मुआफ़क़त में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबे किराम की सुन्नत है। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए तो यहूदियों को 10 मुहर्रम अल हराम का रोजा रखते हुए पाया। फरमाया तुम रोजा क्यों रखते हो? उन्होंने कहा यही वो दिन था जिसमें अल्लाह ताला ने फिरौन को गरक किया और मूसा अलैहिस्सलाम और आपकी कौम को नजात दी। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने उस दिन शुक्राने के तौर पर रोजा रखा, तो उनकी मुआफ़क़त में हम भी रखते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम से इरशाद फरमाया कि मूसा की मुआफ़क़त इख्तियार करने में हम इनके मुकाबले में मूसा से करीब हैं, या तो तुम भी रोजा रखो। सहाबे किराम ने यहूद से मुशाबहत हो जाएगी। सरकार ने फरमाया फिर एक दिन पहले या बाद का मिला लो। तो मालूम हुआ कि जब कोई बड़ा अहम वाक़या होता है उसमें इबादत का इख्तियार करना ये सुन्नत रसूल है। अब सरकार को तो वो इनाम नहीं मिला था, इनाम तो मिला था हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को, लेकिन उन्होंने इख्तियार किया उनकी मुआफ़क़त में सरकार ने। इनाम मिले शब बारात, शब मेराज में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अजायबात कुदरत आपने देखे। एक बहुत अहम वाक़या हुआ, हमारे नबी को वो सादत हासिल हुई जो किसी नबी को हासिल नहीं हुई कि आपने चश्माने ज़ाहिरी से अल्लाह ताला की ज़ियारत की। इसमें अगर हम कोई इबादत इख्तियार करते हैं तो क्या प्रॉब्लम है भाईजान? कोई ज़िना तो नहीं कर रहा, गालियां तो नहीं बक रहा, फायरिंग तो नहीं कर रहा, लड़कियों को तो नहीं छेड़ रहा, वो फेसबुक पे बैठ के गलत किस्म की चैट तो नहीं कर रहा, मस्जिद में आके अल्लाह की इबादत कर रहा है, कुरान पढ़ रहा है, नमाज पढ़ रहा है। आखिर तकलीफ क्या किस चीज की है? ये चाहते हैं कि मस्जिदों से बाहर निकल के लड़की आवारागर्दियां करें। वो क्या करेंगे बाहर निकल के? बताएं शब मेराज में और शब बारात में अगर हम लोग मस्जिद में ना आने दें उनको, वो जाएंगे टिकटॉक के ऊपर बैठ जाएंगे, खुले जगह बैठ जाएंगे, फुटपाथ पे बैठ जाएंगे। ये बेहतर है, मस्जिद में आना बेहतर नहीं है। जबकि इन जो मुसलमान मस्जिदों में आ रहे हैं इन रातों में, उन्हें उलमा की ताईद हासिल है, मुत्तकी, परहेज़गार, साहिब इल्म उलमा। ये भी नहीं कि अवाम ने खुद इख्तियार कर लिया हो। और ये अच्छी तरह याद रखेंगे, ला तज्तमिअ उम्मती अला ज़लाला, सरकार ने इरशाद फरमाया मेरी उम्मत कभी गुमराही पर मुज्तमिअ नहीं होगी। मुसलमानों की मेजोरिटी आज मस्जिदों के अंदर होती है शब बारात, शब मेराज में, माइनॉरिटी बाहर होती है। माइनॉरिटी ठीक होगी, मेजोरिटी गलत होगी। मेरे अकल से भी इंसान सोच ले। तो मैं अपनी बहनों से गुजारिश करता हूँ जो खवातीन इस किस्म की तफसीर पढ़ाकर आपको इस किस्म की बातें कह रही हैं उनसे आप बिल्कुल दूर रहें। वो तफसीर नहीं पढ़ा रही, वो तकरीब कर रही हैं। मादरत के साथ बुरा नहीं मानिएगा, आप उनसे बिल्कुल अलहदा हो जाएं। अहले सुन्नत के ये मामूलात हैं, अहले सुन्नत के उलमा ने आपको इसकी तरगीब दी है, कुरान और हदीस से इस पर दलाइल मौजूद है, लिहाजा आप इसी पर अमल करें, यही आपके हक में बेहतर है। जो उसके खिलाफ करता है उससे लड़ाई झगड़े भी ना करें, तनकीद भी ना करें, लेकिन बहरहाल उनको ज्वाइन करना ये बिल्कुल आपके लिए शर्म सही नहीं होगा, उनसे आप अलहदा हट कर रहे हैं। इसने कहा ये कहना कैसा है, बा अदब बा नसीब और बेअदब बेनसीब।
دیکھیں یہ بالکل ٹھیک ہے، اور یہاں جو بے ادب بے نصیب کا مطلب یہ نہیں کہ قسمت ہی نہیں ہوگی، اس کی مراد یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت سے محروم ہوگا، یہاں ظاہری معنی نہیں ہے یہ، تو یہ جملہ بالکل ٹھیک ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اب اپنے میزبان کو، ہماری کیو ٹی وی کی پوری ٹیم کو اجازت مرحمت فرمائے۔ آپ ہمارے لیے دعا کیجیے، ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ